مولا بہت بڑی بات ہم لوگ کرتے ہیں سبحان اللہ اس پر بڑا ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج دوسرا دن ہے حضرت قطب عالم شاہ بخاری بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ عرس مبارک کا اور عوام کا بڑا ہی رش ہے یہاں پہ ہر جگہ لوگ ہی لوگ موجود ہیں Yeah.